حقائق تک وہی پہنچ سکتے ہیں کہ جس کے دل میں شرک نہ ہو،
زبان میں گناہ نہ ہو، آنکھوں میں الحاد نہ ہو، ہاتھوں میں ظلم نہ ہو، اور فکر و اندیشے کے اندر خیانت نہ ہو، تو ایسے دست و پا، ایسے عقل و شعور قرآن کی منزلوں پر فائد ہو جاتے ہیں، اور اس وقت قرآن اپنی اصلی حقیقت کو ظہور کرتا ہے کہ جب بظاہر اسباب حیات ختم ہو جاتے ہیں تو کٹے ہوئے گلے سے، کٹے ہوئے گلے کے اس لب سے قرآن شروع ہوتا ہے کہ جہاں بظاہر اسباب حیات موجود نہیں ہیں، اعلان اس بات کا ہوتا ہے کہ عام لوگوں کے ہاتھوں میں ایک لکھی ہوئی کتاب ہے، لیکن جب اہل کے ہاتھ میں پہنچتی ہے تو یہ کتاب معجزہ آسا ہے، اور ایسی کتاب ہے کہ جو زندگی اور حیات دینے کے لیے آئی ہے۔ ایک درود پڑھ دے محمد۔ تو قرآن کے سلسلے میں جیسا کہ آپ نے بعد میں تحقیق کی ہوگی، قبلہ بیٹھے ہیں اور بھی اہل علم اہل فضل کا مجمع کہیں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، تو ایک شخص آیا امام جعفر صادق اس نے امام علیہ السلام سے قرآن کے کسی آیت کے سلسلے میں سوال کیا، آپ نے اس کو جواب دیا۔ اس کے بعد پھر دوسرا شخص آیا، اس نے بھی امام سے سوال کیا، وہی آئے لیکن جواب مختلف۔ تیسرا شخص آیا، اس نے امام سے پھر اسی آیت کے متعلق سوال کیا لیکن جواب مختلف۔ چوتھا شخص آیا، امام علیہ السلام سے پھر اسی آیت کے متعلق سوال کیا، امام نے جواب مختلف دیا۔ تو جب مجمع چھٹ گیا اور وہ پہلا ساتھی اور راوی اکیلا رہا، تو اس نے ہاتھ جوڑ کر فرزند رسول، ایک آیت اور اتنے مختلف جوابات۔ آپ نے فرمایا اگر قیامت تک لوگ اسی آیت کے بارے میں مجھ سے پوچھتے رہتے تو میں اس آیت کے متعلق الگ الگ جوابات دیتا رہتا۔ وجہ یہ ہے کہ تمہاری عقل محدود ہے، اللہ کا کلام۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد۔ ابن حیدری، میں نے یہ مقدمہ صرف اس لیے بنایا ہے کہ کوئی صاحب کہہ سکتا ہے کہ صاحب آپ جو سورہ قدر کے سلسلے میں گفتگو کر رہے ہیں، شب قدر کے بارے میں گفتگو کیوں نہیں کر رہے، ماہ مبارک رمضان سے متعلق ہے یہ۔ میں اس لیے اس مقدمے کو بنا رہا ہوں کہ اس وقت میری مراد اور منظور جو ہے شب قدر کی تعویل سے ہے، شب قدر کی تفسیر سے نہیں۔ میں اپنے جوان بچوں کو سمجھانے کے لیے دو جملہ عرض کروں، تعویل کسے کہتے ہیں، تفسیر کسے کہتے ہیں۔ تفسیر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آیات کے معنی کو اس طریقے سے بیان کیا جائے کہ قرآن کی دیگر آیات کے مخالف بھی نہ ہو اور لفظ سے باہر بھی نہ جائے، اسے تفسیر کہتے ہیں۔ کہ اگر کسی نے پوچھا کہ لوح کے معنی کیا ہے تو آپ کہیں کہ لوح سے مراد تختی کے ہیں، سائن بورڈ کے ہیں۔ اب اگر کوئی پوچھے کہ کیا آسمان پہ سائن بورڈ ہے تو آپ کہیں اس لوح سے مراد اس شے کو کہتے ہیں جہاں احکام لکھے جاتے ہیں۔ آپ سے کوئی پوچھے کہ مل عرش، تو آپ کہیں کہ عرش کے مراد تخت کے ہیں۔ تو کوئی دوسرا شخص پوچھے کہ صاحب اگر تخت ہے تو کیا کیا پروردگار عالم تخت پہ بیٹھا ہے، الرحمن علی العرش استوا، تو آپ جواب دیں گے عرش کنایا ہے، تخت کنایا ہے طاقت سے، قدرت سے، پاور سے۔ لہذا جب ہم کہتے ہیں فلا آدمی کرسی پہ بیٹھا ہے، فلا آدمی تخت نشین ہے، سویا بھی رہتا ہے تب بھی کہتے ہیں تخت نشین ہے، یعنی اس کی حکومت چل رہی ہے، اس کا آرڈر چل رہا ہے۔ تو عرش سے مراد قدرت پروردگار عالم ہے، پروردگار کا قلمرو قدرت ہے، آج کی زبان میں جس کو کنگڈم کہتے ہیں۔ لیکن یہ ساری کی ساری تفسیریں ہیں، تعویل نہیں ہے۔ ثروات محمد۔ تعویل کے لیے پروردگار نے دروازہ بند کر دیا۔
تعویل قرآن امت کا کوئی بھی فرد نہیں سمجھ سکتا. اللہ تعالیٰ نے تعویل کے لیے خود ایک باب ہے, بحث ہے, قبلہ بیٹھے ہیں کہ تعویل کی اگر بحث کی جائے تو امت کے اوپر یہ دروازہ بند ہے. کیوں بند ہے؟ اس لیے نہیں بند ہے کہ قرآن سمجھنے کے قابل نہیں ہے, اس لیے بند ہے کہ یہ عقلیں اس لائق نہیں ہیں کہ قرآن سمجھے. لہذا جن کی عقلوں پر طہارت کے ترشحات یعنی قطرے پڑے ہیں وہ تعویل کی گہرائیوں تک پہنچ جاتے ہیں, ہوتے ہیں آنکھ کے اندھے لیکن ابو بصیر کہلاتے ہیں. ایک صلوات پڑھتے ہیں, ایک اور صلوات پڑھتے ہیں, محمد اللہ گہرائی سے گفتگو کروں گا. مجھے یقین ہے آپ کے اذان عالیہ پر کہ میری بات آپ سمجھیں گے, کیونکہ ہوتا ہی ہے کہ ممبروں کو آسان بنا دیا گیا ہے تاکہ جو جی میں آئے کہا جا سکے. میرے استاد ابراہیم کی حفاظت کر رہا ہے عبداللہ شیخ عبداللہ جوادی آمدی, انہوں نے کہا سرکار بہت گاڑی گاڑی باتیں کرتے ہیں, ذرا سا آپ اس میں پانی ملائیے, ذرا سا آپ نیچے آئیے. تو آپ نے فرمایا کہ تم ذرا سا اوپر آ جاؤ. جس فرش پہ آپ بیٹھے, یہ فرش نہیں ہے, یہ عرش ہے. ہم انکساری میں اسے فرش کہتے ہیں. فرش یعنی مفروش, بچھا ہوا, وگرنہ یہ زمین کا حصہ نہیں ہے. اس لیے کہ جہاں آسمانی موجودات آ جائے وہی آسمان بن جاتا ہے. لہذا میرے دوستو عزیزوں, تعویل کا دروازہ بند ہے امت کے اوپر. کوئی قرآن کی تعویل تو تعویل ہے کیا؟ تفسیر, الفاظ و ایویڈنس و دلائل کی روشنی میں قرآن کو سمجھنے کا نام. تعویل حقیقت آیت بیان کرنے کا نام. تعویل حقیقت آیت بیان کرنے کا ایک حدیث میں پیش کر دوں تاکہ میری بات واضح سب سے سب مل کے ایک سرواز پر دے رہا ہوں. امت میں جو بڑے مفسرین ہیں, میں ہائی لیول کی بات کر رہا ہوں کہ جتنی بھی تفسیریں آج دنیا میں 7,000-8,000 قرآن کی تفسیریں لکھی گئی ہیں, یہ تفسیریں جا کے سمٹتی ہیں 4-5 آدمیوں کے اوپر. کون؟ سفیان سوری. نئے نئے نام لگے تو برا نہ مانیے گا. سفیان سوری, ابن عیینہ, عبد الرحمن سدی, عبداللہ ابن قتادہ, یہ 6-7 آدمی, عبداللہ ابن مبارک, وہب ابن منبع, یہ سب منتہی ہوتے ہیں کس کے اوپر؟ مجاہد کے اوپر, شعبی کے اوپر. یہ سب منتہی ہوتے ہیں کہاں؟ عبداللہ ابن اکرمہ ابن ابی جہل کے اوپر. یہ سب جا کے ختم ہوتے ہیں کس کے اوپر؟ حبر الامہ, عبداللہ ابن عباس کے اوپر. لہذا مسلمانوں کی تفسیر کی جو حقائق ہیں وہ کہیں سے شروع کریں, اس کی جو گہرائی جا کے ختم ہوتی ہے وہ حضرت ابن عباس. اب بیچ میں کسی نے ڈنڈی ماری ہو تو میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں, لیکن تفسیر ختم ہوتی ہے مسلمانوں کی ابن عباس کے اوپر. اور ہم سے کہتے ہیں کہ تمہارے پاس تفسیر ہے یا نہیں ہے, تو ہم یہی بتانا چاہتے ہیں کہ تمہارے تفسیر کے معلم کا نام ابن عباس ہے, ہمارے مفسر کا تفسیر کے معلم کا نام علی ابن ابی طالب ہے. کسی نے عبداللہ ابن عباس سے پوچھا, وما وقعت علمک بابن عمک علی, ابن عباس یہ بتائیے کہ آپ کے علم اور آپ کے چچا زاد بھائی علی کے علم میں کتنا فاصلہ ہے؟ فرماتے ہیں وہ ہوا بحر لا یندب, علی اس سمندر کا نام ہے کہ جس کی گہرائی تو آج تک کوئی پہنچ نہ سکا. علی اس عمیق علم کا نام ہے کہ جس کی تہوں تک پہنچنا انبیاء کا کام نہیں ہے, اوصیاء کا کام نہیں ہے. پر تم کون ہو؟ کہ انا میری مثال اس پرندے کی ہے جو دور سے اڑ کر سمندر کے کنارے جا کے بیٹھتا ہے اور اپنی
جھوٹوں کے اندر چند قطرے پانی اٹھاتا ہے اور دوبارہ اپنی منزل کو اڑ کے جاتا ہے. جب اپنے گھونسلے میں پہنچتا ہے تو اس کی چونچ صرف پانی سے تر رہتی ہے, پانی نہیں ہوتا ہے. میرا مسئلہ اور علی کا ایسا ہی ہے. تو یہ سلسلہ تفصیل جو چلتا ہے, لیکن ہر دور میں کچھ معلمین تفصیل تھے. اس زمانے میں ایک شخص تھے جس کا نام ابن عابد جارود. ابن عابد جارود معتدلی, جتنے ہیں معتدلی اور اشعری ان سب کے اساتذہ میں ان کا نام آتا ہے, ابن عابد جارود اور عبد الرحمن السلمی. یہ تو ستون ہیں تفسیر برادران اہل سنت کے. غور سے سنیے گا, یہ دونوں امام محمد باقر علیہ السلام کو دلیل دینا ضروری ہو گئی کہ تعویل اہل بیت کے علاوہ امت پہ حرام ہے. حرام اس لیے نہیں ہے کہ منع ہے, بلکہ ان تک پہنچنا ناممکن ہے. یہ قرآن کی حدوں تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. یہ دو لوگ امام کے پاس آئے اور آج تک, اب آپ مجھ سے پوچھیں کہ آپ کون ہوتے تفسیر کرنے والے, تو میں کہوں گا بھائی میں بھی مسلمان, مجھے بھی اختیار ہے. لیکن اگر آپ کہیں کہ تم کون ہوتے ہو تفسیر کرنے والے, میں چپ ہو جاؤں تو اس کا مطلب میں سمجھوں گا کہ اب یہاں سے اتھارٹی بیس, یہاں سے ملکیت والی بات ہو جاتی ہے, حقانیت والی بات ہو جاتی ہے. دل امت میں کوئی کسی سے نہیں پوچھ سکتا کہ آپ کیوں مفسر ہیں, آپ کیوں فقیہ ہیں, آپ کیوں عالم ہیں. صاحب کو اختیار ہے, لیکن اگر ایک پوچھے اور باقی خاموش رہے تو اس کا مطلب ان کو بھی اعتراف ہے کہ یہ مالک ہے, اسے پوچھنے کا اختیار ہے. سر ہمارا تو یہ دونوں آئے اور ایک عراق کا مفسر تھا, دوسرا حجاز کا. اس لیے کہ منبر سے میں حجاز کو سعودیہ کہنا گناہ سمجھتا ہوں. صلوات پڑھیں محمد اللہ. اس دن چوروں کا نام اس سرزمین پہ رکھنا حرام ہے. حجاز کو حجاز محمدی کہتے تھے. اب یہ بات الگ ہے کہ کوئی جو چرا کے لے گیا اس کا نام ہو گیا, ویلا آل سعود کا کیا تعلق حجاز سے. حجاز کان موطنا لمحمد و آلہ من الان الى یوم القیامہ. امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ حجاز کے سینے پر ہماری ملکیت کا نام لکھا ہے آج بھی اور کل بھی. اور یقین نہ آئے تو اس دن دیکھنا جب خانہ کعبہ سے ٹیک لگائے کھڑے ہوں گے. ہے کوئی ایسا مسلمان جس میں اتنی جرات ہو کہ خانہ کعبہ سے پشت لگا کے کھڑا ہو جائے؟ لیکن وہ کھڑا ہو سکتا ہے جس کے باپ کی ملکیت ہے, جس کا زکا خانہ ہے, جو مالک ہے, اور آواز دیں گے انا ایوہ الناس انا ابن محمد لیت رکنو والحکیم والمقام. میں ہی محمد کا بیٹا ہوں, مقام ابراہیم بھی میرا ہے. یہ دونوں آ کے بیٹھے. بیٹھنے کے بعد امام علیہ السلام کی خدمت میں بیٹھے. امام نے, اچھا حضرت باقر علیہ السلام کا دور جو تھا وہ تاسیسی دور تھا, یعنی حضرت نے اس زمانے سے معارف اہل بیت کو معارف عوام سے الگ کیا تھا. یعنی جو سرکاری میٹر تھا اس کو الگ کیا اور جو وی آئی پی میٹر تھا اس کو الگ کیا. یہ امام کا امتیاز ہے. امام نے کہا سمعتو انکما تفسران, میں نے سنا ہے تم دونوں قرآن کی تفسیر کر رہے ہو. انہوں نے کہا ہاں. والناس یزعمون, لوگ یہ کہتے ہیں. اگر مفسر کہو سینہ ٹھوک کے ہاں, تو وہ کہیں گے یہ وہ دروازہ ہے جہاں گردنیں کتنی بھی اکڑی ہو جھک جاتی ہے. والناس یزعمون, لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم مفسر ہیں. اب لوگ کو فوراً امام نے آگیش کیا, فرمایا اتعلمون المفسر والمجمل. قرآن کی ڈیٹیل جس کو تفسیر مفصل کہتے ہیں, اور وہ چیزیں کہ جو ذرا سا
पॉइंट में रखी जाती है, इंदिरादी कोर्ट के अंदर रखी जाती है, यानी मुजमल, उनको जानते हो? नहीं। मक्की और मदनी आयात को पहचानते हो? नहीं। मुतलक और मुकय्यद जानते हो? मैं इनकी तौजीह दूंगा, ये मेरी मस्जिद खत्म हो जाएगी, मैं सिर्फ उनवान का नाम लेके बढ़ू। मुतलक जानते हो? नहीं। मुकय्यद जानते हो? नहीं। अच्छा ये जानते हो, नासिख जानते हो? नहीं। मंसूख जानते हो? नहीं। हुक्म जानते हो? नहीं। तासीर जानते हो? नहीं। तरखीस जानते हो? नहीं। ये तो इमाम थे, हम आप होते थे बेहूदे आदमी, जब नहीं जानते तो क्यों आए हो सरवार पे? जब कुछ नहीं जानते हो तो अभी तो बात ऐसी नहीं है। यही वो लोग हैं जब अकेले में आते हैं, भीड़ में आते हैं तो बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं। यहाँ क्यों खामोश हैं? इसलिए कि अगर आवाम ने पूछा कि मुफस्सर क्या है, मुझमें कुछ भी पढ़ा दिया आवाम को। लेकिन अगर उन्होंने कहा हाँ मुफस्सर जानते हैं, तो इमाम फरमाएंगे चार पांच ऐसी आयतें पढ़ो जिसमें हुक्म तफसील से बयान किया गया हो, उसके बाद कुछ आयतें ऐसी भी पढ़ो जहाँ इजमाल हो। तो अजीजो जाहिलों के सामने अकड़ना आसान है, आलिम के सामने अकड़ना मुहाल है। सलावत पढ़ो मोहम्मद। तो ये खामोश थे। उसके बाद इमाम ने फरमाया कि अब अगर तुम लोग न मुफस्सल जानते हो न मुजमल जानते हो, उसके बाद भी कुरान की तफसील करते हो, काश उम्मत किसी हदीस पर अमल कर लेती तो न जाने कितनी किताबें रद्दी की टोकरी में पहुंच जाती। सलवात पढ़ो मोहम्मद। उसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि ये लोग खामोश हैं, आपने फरमाया अच्छा ठीक है, ये बताओ कि कुरान की तफसीर करते होगे? उन्होंने कहा हाँ साहब करते हैं। तो जी बताओ कुरान की जब तफसीर करते होगे तो कुरान की तफसीर उन मैटर से, मवाद से, उस गुफ्तगू से करते होगे जो लोगों के पास है। आज का मीडिया सरवाज बड़े महंगा लगाने वालों पर इमाम की लफ्ज है। या कुरान की तफसीर उन मैटरों से करते होगे जो लोगों के पास है। बोला लोगों की लकायत जो इस्तेमाल की, फरमाया हमने अपनों को लोगों से अलग कर लिया है, या उस तफसीर को काम में लाते होगे जो तुम्हारे अपने जहन में आती है। देखें आप तफसीरों को, इमाम ने दो जुमले में खुलासा कर दिया, या फला ने कहा, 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 फला की नजर, फला का राय, फला का हुक्म, फला का कौल, फला की तफसीर, फला का तफसीरा माइंदनास। या कुरान की तफसीर करते होगे उन चीजों से लोगों के पास है, या उससे करते होगे जो तुम्हारी अपनी मर्जी से होती हो, जिसको तफसीर में राय कहते हैं। हुजूर सरवरे कायनात हजरत के आने से तकरीबन तकरीबन 50 साल पहले ये कह गए थे, कद कतरा अलैयल कदब, ऐ मेरे सहाबियों लोग मेरी जिंदगी में मुझ पे बहुत झूठी बातें कर रहे हैं, और मेरे बनने के बाद न जाने कितने अबू हुरैरा पैदा हो जाएंगे। इस बात पर जिंदा हम लोग मेरे खिलाफ हदीसें करते हैं कि हुजूर ने ये कहा, हुजूर ने ये फरमाया, अब जब मैं दुनिया में न रहूंगा तो क्या होगा? तक से रोलैया। अब देखिए इसे कहते हैं अहले बैत का इल्म। अल्लामे मजलिसी से किसी ने पूछा कि ये हदीस झूठी है, आपने फरमाया अगर झूठी है तब भी सच्ची है, और अगर सच्ची है तो सच्ची है ही।
भाई अगर झूठी है तो ये पहली हदीस है जो रसूल के खिलाफ गढ़ी गई। सलावत पढ़े मोहम्मद थोड़ा सा मेरा साथ दीजिए, सलावत पढ़े मोहम्मद मारिफ के साथ आपको लेके चलूंगा ताकि आपके सैर आसान हो जाए इन चार पांच दिनों के दरमियान। अगर ये झूठी है आप बिल्कुल झूठी है कोई बात नहीं तब भी सच्ची है। ये पहली हदीस है जो रसूल के खिलाफ गढ़ी गई और अगर सच्ची है तो सच्ची है ही है। तो फरमाया कि मेरे खिलाफ हदीसें गढ़ी जाएंगी तो क्या करना, फारिज़ू उन हदीसों को किताब अल्लाह के सामने रखना। अब अगर ये हदीसें अल्लाह की किताब से मुताबिक खाए तो उसे ले लेना और अगर अल्लाह की किताब के खिलाफ जाए तो उसे छोड़ देना। फर्द रेबू हो अलग जिदार दीवार पे दे मारना। यह रसूल ने कहना क्या चाहते हैं, हकीकत की हदीसें किताबों में होती हैं, अफवाह फैलाने वाली हदीसें दीवारों पे होती हैं। पहले बात है मुसलमान के दुश्मनों का दिला पर नारे तकबीर नारे रिसालत जो इस किताब को कुरान को अपनी मर्जी से तफसीर करे वो उल्टे मुंह जहन्नम में होगा। कहिए तो जुमला कहूं, जिस अकल में आले मोहम्मद न हो उस पुष्ट और अकल में कोई फर्क नहीं है। सलावत पढ़ने में उल्टे मुंह जहन्नम में डाले जाएंगे। तो रसूल पहले ही कह चुके थे तो अपने आप फरमाया कि ये बताओ कि जो तुम तफसीरें करते हो कुरान की या वो चीज ले आते हो जो लोगों में मशहूर है पब्लिक के अंदर है या वो चीज जो तुम्हारी अपनी है। अब उसके बाद इमाम ने दो राय में जाके खड़ा कर दिया, इम्मत फसरून मान इंदल नास, अगर तुम उस चीज से कुरान की तफसीर करते हो जो पब्लिक में फैली हुई है तो तुम गुमराह हो, और अगर वो चीज जो तुम अपनी मर्जी से समझते हो कुरान का हिस्सा बनाते हो तो तुम गुमराह भी हो और लोगों को गुमराह करने वाले भी हो। अभी तो उम्मत के मुफस्सिर खामोश हो गए, पर मैं मौला भी क्या करें, आपने सारे रिसोर्सेस पे ताला लगा दिया, सब पे पानी फेर दिया, तो कुरान की तफसीर करें तो कैसे करें। सीने पे हाथ रख के फरमाया जो हम कहें वो कुरान की तफसीर है। तफसील है। उसके बाद तारीख का जुमला फरमाया, फरमाया कि याद रखो इस जुमले को सोने से हर मुसलमान को अपने घर में लिखना चाहिए, कुल्लु मालम यखुर मिन बैतना हाजा फहुवा बातिन। कोई भी इल्म, कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी अहकाम, कोई भी हलाल की गुफ्तगू, कोई भी हराम की गुफ्तगू, कोई भी मारिफ की गुफ्तगू, कोई भी चीज अगर दर आले मोहम्मद से बाहर ना आए तो वो बातिल है। अभी तो उसके बाद बात का जुमला फरमाया कि ये बताओ हल यफहमुल कुरान इल्ला व मन खुतिब बिह। अरे कुरान को कौन समझेगा, वही समझेगा कुरान जिसकी जबान में बात करता हो। उसके बाद आपने पूछा कि ये बताओ कुरान किसकी जबान में नाजिल हुआ, सर झुका के कहा मोहम्मद व आले मोहम्मद की जबान।
بقی کو مسمار کرنے والوں پر. تو آپ کے سامنے یہ دعویٰ میں نے ثابت کر دیا کہ آل محمد کے علاوہ کسی کو تفسیر کرنے کا حق ممکن ہے. تفسیر کریں لیکن تعبیر کا حق. اب اگر یہاں تک پہنچا ہو تو ایک جملہ کہنے دیجئے, جب امت کی تفسیر باطل ہے تو تعبیر کا کیا حشر ہوگا؟ صلوات امت کے کہتی ہے کہ شب قدر سے مراد رمضان کی وہ رات ہے کہ جس میں قرآن نازل ہوا. یہ تفسیر ممکن ہو سکتی ہے لیکن آل محمد کے متفقہ فیصلہ یہ ہے کہ شب قدر سے مراد فاطمہ زہرا. فاطمہ زہرا کیا ہیں کہ اللہ انہیں شب قدر کے نام سے یاد کرتا ہے اور قرآن کے نزول کا حوالہ دیتا ہے. قرآن کیا ہے ایک جملے میں خلاصہ کروں, اس لیے کہ مجھے بہت طولانی طے کرنی ہے. میرے دوستو عزیزو, قرآن نے ایک ضابطہ ہمارے سامنے رکھا ہے کہ لو حنزلنا ھذا القرآن على جبل, اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پہ اتار دیں, اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پہ اتار دیتے تو کیا ہوتا؟ تو یہ پہاڑ اللہ کی خشیت و خوف سے چور چور ہو جاتا. اب آپ کی سمجھ میں آیا یہ قرآن کتنا سنگین ہے؟ تو جب قرآن اتنا سنگین ہے تو سبکسروں کے دماغ میں نہیں آ سکتا, عقل کے حلقوں کے دماغ میں نہیں آ سکتا ہے. عزیزوں اتنا سنگین قرآن کہاں نازل ہوا؟ ذرا میری بات کو سمجھے, اتنا سنگین قرآن کہاں نازل ہوا؟ شب قادر میں. دوسری جگہ آیا کہ قرآن نازل کہاں ہوا؟ سینے رسول خدا میں. جب اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن نازل ہوا شب قدر میں, شب قدر ہے سینے رسول میں, شب قدر ہے سینے رسول میں. کہیے تو روایت کی پلک چیر کر ایک حدیث پڑھ دوں, فاطمہ نفسیاں یتی بین جنبے, فاطمہ میری وہ دھڑکن ہے جو میرے کلیجا میں رہتی ہے. سلامات برمان سلام اللہ علیہ کہ قرآن آپ کے وجود میں اتر گیا. خالی قرآن نہیں اترا, سورہ پڑھی ہو, تنزل الملائکۃ والروح, تنزل اگلے نزل الملائکہ فرشتے نازل ہوئے یعنی ایک بار, لیکن تنزل الملائکہ یعنی نازل ہوتے رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شب قدر جس میں قرآن نازل ہوا, جس طرح قرآن باقی ہے وہ بھی باقی ہے. جس طرح ہر سال فرشتے نازل ہوتے ہیں آج بھی نازل ہوتے ہیں, تو وہ شب قدر ہے کہاں؟ عزیز و حدیثوں کو حدیث سے ملاؤ, فاطمہ بس آتم منی, فاطمہ میرے وجود کا حصہ ہے. جب وجود کو پھیلایا تو فرمایا اولنا محمد اوسطنا محمد کلنا محمد. چاہے شب قدر کہو, چاہے فاطمہ زہرا کہو, یا محمد کہو, یا مہدی کہو. وجود ہے جو منبسط ہوتا ہے,
اور ایک حدیث میں آپ کے سامنے پڑھنے جا رہا ہوں جو آج کا خصوصی تحفہ ہے آپ کے لیے، چونکہ میرا وقت ہوا چاہتا ہے اور سات آٹھ منٹ آٹھ منٹ میں ذکر مصیبت مصیبت پڑھوں گا، زیادہ وقت میرے پاس کم ہے۔ تو اب فاطمہ زہرا کے لیے قرآن نے اعلان کر دیا کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے شب قدر میں۔ میں نے کل عرض کیا تھا کہ لیلہ سے مراد، لیل سے مراد فاطمہ زہرا ہے، قدر سے مراد خدا، یعنی وہ وجود، وہ لیل جس کا تعلق خدا سے ہے۔ اس وقت اللہ کہتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر، میرے حبیب معلوم کیسے آپ درک کریں گے کہ شب قدر کیا ہے؟ یہ عظمت و جلالت فاطمہ زہرا کی طرف اشارہ ہے۔ اب اگر فاطمہ زہرا کو پہچاننا ہو تو بہت دور تک جانا ہوگا۔ سب سے پہلے میں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اب اگر پہچاننا ہے، پہلی بات تو پہچاننا ناممکن، چونکہ ہمارے چھٹے امام نے فرما دیا ہے کہ سمیت فاطمہ لأن فطم الخلق عن معرفتها، فاطمہ کو فاطمہ اس لیے کہا گیا کہ فاطمہ مخلوقات کی عقل سے باہر ہے۔ اور ایک اور حدیث امام جعفر صادق کی پڑھ دعا کے ساتھ اللہ فی الجنہ، جب اللہ کے تمام اولیاء جنت میں شفٹ ہو جائیں گے، انشاءاللہ آپ بھی ہوں گے۔ صلوات پڑھنا وجہ کیا ہے؟ بغیر دلیل کی گفتگو نہیں کرتا، وجہ کیا ہے؟ بی بی کے جہاں ناموں کے بہت سی علتیں ہیں، ایک علت یہ بھی ہے فطمت شیعتہا من النار، جب سارے لوگ جہنم کی طرف ڈھکیلے جا رہے ہوں گے تو فاطمہ اپنے شیعوں کو محشر سے چن لیں گی، جنت میں پہنچا دیں گی۔ ایک صلوات پڑھنا یہ حدیث کی روح سے ترجمہ کرو، فطمت شیعتہا من النار، جب جہنم چاروں طرف سے مجرمین کو اپنے دائرے میں لے گا تو فاطمہ ایک سائبان بن جائیں گی، اپنے شیعوں کو اپنی سائے عطوفت میں لے لیں گی۔ اب حضرت مجھ سے یہ نہ پوچھئے گا کہ دائرہ عمل کہاں ہے، دائرہ نماز کہاں ہے، یقیناً عمل و نماز کا سوال ہوگا، لیکن یہ بھی محال ہے کہ جس دن میں فاطمہ کی محبت ہو جہنم میں جائے۔ ایک صلوات فاطمہ زہرا کے وجود کو اگر سمجھنا ہے، قرآن نے تو یہ کہہ دیا کہ غیر مفہوم ہے فاطمہ، قابل فہم و درک نہیں ہے، لیکن اگر ذرا سا سمجھنا ہو تو یہی لوگ مدد کر سکتے ہیں، اہل بیت ہی مدد کر سکتے ہیں کہ فاطمہ زہرا کیا ہے۔ تو آئیے بی بی زہرا کے عنصر جسم کے سلسلے میں گفتگو کرو۔ عنصر جس دل، یہ وہ مقام ہے جہاں فرشتوں کے پر جلتے ہیں۔ سلوات پڑھیے صاحب نے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی رخصتی لکھی تھی کہ مجھے ملے، میں نے کہا میاں معاف کیجیے گا، فاطمہ زہرا اس مقدس وجود کا نام ہے کہ علماء کے قلم لرز جاتے ہیں جب فاطمہ زہرا کا نام لیا جاتا ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے آیت اللہ محمدی حفظہ اللہ تعالی، کھانے پہ بیٹھے ہوتے تھے تو اگر ذہن میں خیال آ جاتا تھا تو بے اختیار ہو جاتے، تو لوگ کہتے تھے قبلہ ایسی بات کیا ہے، فرماتے تھے جس عنصر کے سامنے رسول خدا اپنی جگہ نہ بیٹھ سکے تو فاطمہ زہرا اس مقدس کا نام ہے۔ لہذا عزیز و فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں اس طریقے سے ہرگز سرائی نہیں کرنی چاہیے، بہت سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے۔ فاطمہ زہرا کے وجود کے لیے یہی کافی ہے کہ انہا عصمت خرجت من العصمت ودخلت فی العصمت فتمت طہارت من عصمها، فاطمہ اس مقدس ہستی کا نام ہے کہ جو عصمت کے دائرے سے دنیا میں آئی اور عصمت کے دائرے میں رہی
اور طہارت کے زاویے میں اس دنیا سے چلی گئی. ما درو ما ہیا وما علمو من ہیا. آج تک کوئی سمجھ نہ سکا کہ فاطمہ تھی کیا, فاطمہ ہیں کیا, اور فاطمہ کی حیثیت و وجود کیا ہے. لیکن بہت احتیاط سے اس بات کو کہتا چلوں کہ فاطمہ کا عنصر جسم کیا ہے. عنصر جسمانی یہ ہے فاطمہ زہرا کی, صحیح بخاری کی روایت. اب دیکھیے کہیں کہیں الفاظ استعمال کرنے پڑتے ہیں. تو زوجہ رسول عائشہ بنت ابن ابی قحافہ کہتی ہیں کہ کن ننتر رہو, ہم سب انتظار کرتے تھے, بے قدوم ہاں فی بیوتنا, کہ کب فاطمہ ہمارے گھر میں آئیں گی. البتہ یہ اس وقت کا زمانہ تھا جب فاطمہ حکومت میں تھی. سرواز پڑے محمد اور سرواز پڑے محمد. ہم انتظار کرتے تھے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے آنے کے لیے اپنے گھر میں. بیگم بی بی آپ انتظار کرتی ہیں, ہمیں انتظار کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے ادھر فرش ادا بچھایا, ادھر فاطمہ ہمارے گھر میں آ گئے. ایک سلوات پڑھ دے محمد. اب یہ ظاہر کی بات ہے کہ قبلہ لوگ انتظار کرتے کہ قبلہ آئیں گے. تو اس میں قبلہ بہت دن سے میں آپ کا انتظار کر رہا تھا, میں خوش ہوا شاید کوئی مسئلہ پوچھیں گے. قبلہ میں نے کھانا بنوایا ہے, میں نے کہا انتظار بھی کیا تو کھانے کا تو کوئی بھی کھا سکتا ہے. تو ہر آدمی اپنی معرفت کے مطابق انتظار کرتا ہے. اب آپ اپنے دل میں پوچھیں کہ اپنے امام کا انتظار کس لیے کر رہے ہیں, صلوات پڑھ رہے ہیں. کہتی ہم انتظار کیا کرتے تھے, ہم یعنی ساری ازواج رسول ہم انتظار کیا کرتے تھے کہ فاطمہ ہمارے گھر میں آئیں. اب تشویش بڑھی, دلوں کی دھڑکنیں بڑھی کہ کہیں کچھ پوچھنا تو نہیں ہے, کچھ سیکھنا تو نہیں ہے. اندر سے دل نے آواز دی جو مرکز ہدایت سے نہ سیکھ سکا وہ شعائے ہدایت سے کیا سیکھے گا. اتنا بات پڑھتے نستدلو, ہم گم کر دیا کرتے تھے اپنی سوئیاں یا دوسری چیزیں. جب فاطمہ ہمارے حجرے میں آتی تھی تو فاطمہ کے وجود سے اتنی روشنی اٹھتی تھی کہ ہمارے گھر میں اجالا ہو جاتا تھا. ایک جملہ کہنے دیجئے جس میں فاطمہ سے اجالا تو دیکھا, روح فاطمہ کا اجالا نظر نہ آیا. ایک جو روح پر فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہے. عنصر جسمانی کے لیے میں ایک روایت پڑھوں گا. اس روایت کو تمام شیعہ سنی علماء نے لکھا ہے, حیث امین مجموع دوایت میں لکھا ہے, ابن حجر عسقلانی نے سوائد المحرقہ میں لکھا ہے. اس طریقے سے طبری نے, سیوطی نے, قز علی صد ابن جوزی نے, ابن معلم نے, شہراشوب نے, اصول کافی نے, بہار انوار نے, سب نے یہ لکھا ہے کہ کان رسول اللہ یکسر القبلہ. دیکھیں میں زیادہ ترجمہ نہیں کر سکتا. حضور سرور کائنات یکسر القبلہ بارہا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو سینے سے لگاتے تھے, اس کے بعد آپ کے وجود کا بوسہ لیتے تھے. میری بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ نہیں کہہ رہا, بوسہ لیتے تھے. اب ظاہر سی بات ہے کہ نو بیویوں میں کسی کو اعتراض نہیں تھا, لیکن ان نو میں سے آٹھ کو مقام فاطمہ اور رسول کا اندازہ تھا. اب جس کو نہیں تھا اس نے پوچھ لیا, ہم اس کو کوئی چاک نہیں لگاتے. آپ کیوں چومتے ہیں فاطمہ کو؟ ہم آپ ہوتے تم سے مطلب
हमारी बेटी है, हम चूमे गले से लगाएं, उसके घर जाए, वो हमारे घर जाए। जलन इस बात की है कि फातिमा ही फातिमा क्यों, आप क्यों चूमते हैं? अब जब पूछा तो हुजूर फरमाते हैं वलम्मा उसरिया में वक्त खत्म हो रहा है, वलम्मा उसरिया बिया इला समा, जब जिब्राइल मुझे आसमान की बुलंदियों से लेकर वहां पहुंचे जहां किसी बशर का कदम न पहुंचा, मैं वहां पहुंचा। यही तो बात थी जो यजीद इब्न माविया के दरबार में सैयद सज्जाद ने कहा, अनबनो मन वसा अर्शहु कदम, मैं उसका बेटा हूं जिसकी जूतियों ने अर्श परवरदिगार को राम डाला है। मैं वहां पहुंचा जहां कोई बशर न पहुंचा, फाद खलनी फी हजीरतिल कुद्स, जन्नत के आखिरी और सबसे बेहतरीन तबके में मुझे ले गए। ले जाने के बाद मैंने देखा कि एक दरख्त है, वल्लाहि मा रायतु शजरतन अहसन मिनहा, मैंने इससे खूबसूरत दरख्त नहीं देखा। उसका रंग इतना अच्छा था कि चलते चलते मैं रुक गया। जिब्रील ने यार सुना, क्यों रुक गए? फरमाया, जिब्रील पूरी जन्नत की सैर कराई लेकिन इससे खूबसूरत खास कोई दरख्त नहीं है। जी हुजूर, इससे खूबसूरत कोई दरख्त है ही नहीं। उसके बाद कहते हैं उस दरख्त में बस एक ही फल लगा हुआ था, उस फल में इतनी खुशबू थी कि मेरे कदम रुक गए, जिसके लिए पूरी दुनिया महवे हैरत है, सारी दुनिया उसके पीछे चल रही है, लेकिन इस खुशबू को सुनकर सूंघकर इस्तेमाल करके उसके कदम रुक गए। मैंने नजर डाली, जिब्राइल ये फल मुझे मिल सकता है? निदा आई आसमान से, जिब्राइल इसी फल को देने के लिए मैंने अपने हबीब को बुलाया। जिब्राइल ने उस फल को तोड़ा। ये रवायत भाइयों की, हमारी रवायत यह है कि जिब्राइल ने हाथ बढ़ाया, फल दूर हो गया। अब जाहिर सी बात, मैंने कहा ना कि ग्रेट फर्क है, हमारे यहाँ फातिमा तक जिब्रील का भी हाथ नहीं पहुंचता था। खुद रसूल ने अपने हाथों से तोड़ा, तोड़ने के बाद उस फल को खाए, बहुत देर तक सूंघते रहे, इस्तेमाल करते रहे, और उसके बाद कहा जब मैंने इसे खा लिया तो वो फल मेरे वजूद में तहलील होता रहा, तहलील होने के बाद वो मेरा लहू बना, मेरे जिगर का कतरा बना, मेरी नजर का कतरा बना, मेरी रगों का हिस्सा बना, मेरे कल्ब का हिस्सा बना, मैंने एक एक वजूद से मुत्तसिल हुआ। और जब मैं जमीन पे आया तो वही सेब वही फल फातिमा ज़हरा में तब्दील हो गया। उसके बाद खातून से कहते, सुन गुल्लामा, जब भी मुझे जन्नत की याद सताती है तो मैंने तमाम किया, जब भी मुझे जन्नत की याद सताती है तो मैं फातिमा ज़हरा में वो जन्नत की बू पाता हूं। एक जुमला कहूं, सारी दुनिया अपनी जन्नत रसूल में तलाश करती है और रसूल अपनी जन्नत फातिमा ज़हरा के वजूद में तलाश। ये वो बहिश्त है कि जिसका मुश्ताक है पैगंबर इस्लाम, ये जिस्म फातिमा ज़हरा है। इंशाल्लाह कल बहुत सी बातें अर्ज करूंगा। रूह फातिमा ज़हरा का ताल्लुक क्या है? खुदा जाने। वो जिस्म कि जो तमाम अवालिम से गुजर कर मादियात का इसमें जरा सा भी शोभा नहीं है। किसी ने रसूल से पूछा, रसूल खुदा फातिमा क्या है? फरमाया, हूर है जो इंसानों के दरमियान आ गई है। तो या रसूल अल्लाह, हूर है इसका मतलब फातिमा बशर का हिस्सा नहीं है?
فرمایا زمین و آسمان کی خلقت سے پہلے فاطمہ کو خلق کیا گیا ہے. عزیزو آپ سمجھے نہیں, آدم تب خلق ہوئے جب زمین بنی. صلوات پڑھے محمد. جب کہاں تھی فاطمہ زہرا, پر اللہ نے اس نور کو پیدا کیا. پیدا کرنے کے بعد جب اس نور کو اجازت دی کہ ذرا سا چمکے, فازاد یہ نور تمام عرش پروردگار پر چمکا. اب جو چمکا تو فرشتے سجدے میں گر گئے. آواز آئی, فرشتوں ٹھہرو, یہ میرا نور ہے, میں نہیں ہوں. سلامات پر محمد. فاطمہ کو اللہ نے اپنے عظمت کے نور سے پیدا کیا, اور فرشتے بھی فاطمہ زہرا کی حیثیت نہ سمجھ سکے. یہ ہے وجود فاطمہ زہرا, کہ جس میں فاطمہ زہرا کا جواب اس دنیا میں نہیں ہے. اور اس کے بعد جب حضور سے پوچھا گیا, حضور یہ وجود اقدس سے پیدا کیا گیا, آدم سے پہلے, تقدیر سے پہلے, لو سے پہلے, قلم سے پہلے, علم سے پہلے, کرسی سے پہلے, فرشتوں سے پہلے, مسامیر سے پہلے, مجردین سے پہلے, قلوبین سے پہلے, حافظین سے پہلے, ساجدین سے پہلے, منتظرین سے پہلے, تو یہ نور تھا کہاں؟ کہ عرش پروردگار میں ایک تندیر میں چھپایا ہوا تھا اس نور کو. اور آدم نے اس نور کو دیکھا, پالنے والے یہ نور کیسا ہے؟ فرمایا یہ ہدیہ ہے میرے آخری نبی کے لیے, جس کو دوں گا تو اس طرح دوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّا شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. میرے حبیب وہ دے رہا ہوں, نہ نبی کو دیا, نہ ولی کو دیا, نہ کسی خلق کو دیا. اس کا حق یہ ہے کہ جب یہ آئے تو احترام نہ کھڑے ہو جائے. لیکن ذہن ایک سوال کرتا ہے بار بار کہ ایسی عظمت والا وجود بعد رسول لوگوں کے لیے مرجع فکر و عمل رہا. لوگ آتے ہوں گے رسول سے پوچھتے رہے ہوں, بہت سی بات کل عرض کروں گا, خصوصیت روح فاطمہ زہرا کیا ہے. اس کے بعد آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ فاطمہ زہرا کیا ہے. ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام جب فاطمہ کا نام لیتے ہیں, بعض روایتوں میں ہے کہ امام جعفر صادق نصف قد جھکتا ہے. فاطمہ زہرا کا وجود بڑا ہی مقدس رہا ہوگا. لیکن عزیزوں جب تاریخ کا ورق الٹتا ہوں تو تاریخ کچھ اور ہی قصہ سناتی. کاش امت نے کچھ دن صبر کیا ہوتا, کچھ دن فاطمہ کو چین سے رہنے دیا ہوتا. لیکن حضور کی آنکھ 28 سفر کو بند ہوئی. امت نے 3 دن تک جنازہ رسول کی خبر نہ لی. باپ کا جنازہ علی نے اکیلے دفنایا. فاطمہ زہرا نے یہ مصائب دیکھا, بس علی سے ایک سوال کیا, کیف بکا یا ابن عم انت جدلت بین الجداول. اے علی, آپ نے میرے چاند کو کیسے مٹی میں سلا دیا. امیر المومنین سر جھکا کے کہتے ہیں, لولا امرتنی ما جرحتو. اے فاطمہ, اگر حبیب کا حکم نہ ہوتا تو میرے اندر اتنی طاقت کہاں تھی کہ میں شمس مدینہ کو زمین میں چھپا دیتا. ابھی تو بہت سے درد ہیں, بہت سے علائم ہیں, فاطمہ کو مر جانے کے لیے یہی کافی, فاطمہ کو اس دنیا سے اٹھنے کے لیے یہی کافی تھا. روایت کا جملہ ہے کہ جب رسول کی آنکھیں بند ہونے لگی تو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے حضرت پیغمبر کا سر اپنی آغوش میں لے لیا. وجعلت تقبل راسه الشریف, بار بار سر اقدس کو چومتی تھی, بابا کے چہرے سے پسینہ پوچھتی تھی. اس لیے کہ فاطمہ کی ماں بھی نہیں تھی, فاطمہ کی کوئی بہن بھی نہیں تھی, فاطمہ کا کوئی بھائی بھی نہ تھا.
رسول نے سارے رشتوں کی کمی فاطمہ کو ہونے نہ دی، ماں بن کے پالا، باپ بن کے پالا، کسی رشتے کی کمی نہ ہونے دی۔ نہ جانے دونوں میں کتنا عشق تھا کہ جس شب اپنی بیٹی کو رخصت کیا، آدھی رات کو دروازہ کھٹکھٹایا، علی مجھے فاطمہ کے بغیر چین نہیں آتا۔ بی نے سر پہ چادر ڈالی، قریب آئی، جیسے ہی بیٹی کو دیکھا سینے سے لگا لیا۔ عزیزو، داماد نے دیکھا کہ صرف بیٹی سے پیار ہو رہا ہے تو علی کو بھی سینے سے لگا لیا۔ علی کا ہاتھ پکڑ کے کہا، فرمایا، ہاتھ ہی لی قلب و مہجتی، علی یہ میری زندگی کا خلاصہ ہے، علی اس کا خیال رکھنا، علی اس کو کوئی تکلیف نہ ہونے پائے، علی میری امانت تمہارے حوالے، علی میری فاطمہ کا خیال رکھنا۔ اول صبح بعد نماز فاطمہ کے گھر میں آئے، عزیزوں پھر دروازہ کھٹکھٹایا، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ۔ بی بی نے جلدی سے دروازہ کھول دیا، مصلی پہ بیٹھی ہوئی تھی، تم لوگ سوئے نہیں، بابا رات بھر شکر خدا ادا کرتے رہے کہ ایسا گھرانہ ہمیں عطا کیا ہے۔ رسول نے سینے سے لگا لیا، پر میں انی مشتاق الیک یا بنی، بیٹا تیرے باپ کو رات بھر نیند نہ آئی تیرے بغیر۔ تو یہ درد فاطمہ زہرا۔ روایتوں میں کہ جب رسول خدا کہیں جاتے تھے تو سب سے آخر میں فاطمہ سے وداع لیتے تھے، اور جب مدینے آتے تھے تو سب سے پہلے فاطمہ سے ملنے جاتے تھے، اور بہت دیر تک باپ بیٹی گلے لگ کے روتے رہتے تھے۔ بابا راتوں میں تمہاری یاد آئی، بابا تمہارے لیے فاطمہ کو نیند نہیں آئی۔ کوئی ایسی ماں دیکھی ہوگی کہ بچے بھوک سے تڑپ رہے ہیں، رومال میں روٹی لپیٹی مسجد کے دروازے پہ آ گئی، بابا مجھے معلوم ہے تم نے دو دن سے کھانا نہیں کھایا۔ بابا اپنے ہاتھوں سے روٹی بنا کے لائی ہوں۔ پیغمبر نے پوچھا، بیٹا شوہر کو کھلایا، بچوں کو کھلایا؟ بابا جب تک آپ بھوکے ہیں فاطمہ کسی کو نہیں کھلا سکتی۔ یہ فاطمہ زہرا، جیسے ہی رسول خدا کے چہرے پہ پسینہ آنے لگا، فاطمہ زہرا نے رونا شروع کیا، وہ ابتا وہ غربتا وہ وحشتا۔ رسول نے آنکھیں کھولی، میری طرف دیکھو، دو آنکھیں کھولی، بدن میں سکت نہیں تھی۔ امام جعفر صادق فرماتے، رفع یده الی عینها، اپنے ہاتھوں کو فاطمہ کی آنکھ پہ رکھا، آنسو پوچھا، فرمایا، بیٹا ابھی نہ رو، بیٹا ابھی نہ رو، مجھے چین سے مل جانے دو، تمہیں بہت رونا ہے۔ عزیز و فاطمہ کو تم سمجھ میں آیا جب در و دیوار کے درمیان پسلیوں کی ہڈیاں ٹوٹی، بازوؤں سے تالی آنے لگے، چیخ رہی تھی، بابا میری مدد کرو، بابا ظالموں نے تمہاری بیٹی کو مار ڈالا۔ اجرکم علی اللہ۔ بس ایک منٹ میرے وقت میں رہ گیا ہے۔ ان بیماروں کے لیے جو لا الہ ہیں، ان حاجت مندوں کے لیے جو حاجت روائی کے لیے اس مجلس میں آئے ہیں، اور ان مرحومین کے لیے جو ابھی یہاں موجود ہیں اور اس لیے آ کے بیٹھے ہیں کہ بی بی کے دسترخوان سے کچھ نہ کچھ بٹے گا، تو اپنی مغفرت دے کے جائیں گے، بیمار اپنی شفا لے کے جائیں گے۔ عزیزو، یہ جملہ ان کے لیے، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، پہ قیامت آئی اور گزر گئی۔ لیکن عزیزو، فاطمہ زہرا کچھ دیر کے بعد ہوش آیا، فنظرت یمیناً و شمالا، دائیں دیکھا بائیں دیکھا، کوئی نظر نہ آیا۔
भीड़ का शोर बाहर सुनाई दे रहा था। अब नायमन से पूछा या फिजा से पूछा, अबुल हसन कहाँ है? बीबी अली को गिरफ्तार कर लिया जालिमों ने, और फातिमा अपनी टूटी हुई पसलियों का दर्द भूल गई। ये जुमला मैंने अपने उस्ताद आयतुल्लाह हिरुज़मा मिर्ज़ा जवाद तबरेज़ी से सुना है। कहते हैं जमीन पे हाथ रख के कहा, हे टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने वाले खुदा, फातिमा को इतनी ताकत दे दे कि फातिमा वक्त के नाम की हिफाजत कर ले। अभी तो बाहर आई तो क्या मंजर देखा, 40 सालिमों ने अली को पकड़ा हुआ है, गली में खींचे लिए जा रहे हैं। फातिमा से कुछ बनना पड़ा, कमर का पटका पकड़ लिया, जब तक मैं जिंदा हूँ अबुल हसन को जाने न दूंगी। अरे सालिमों ने आताजियाने मारे, अभी तो फातिमा का हाथ छूट गया। बस ये कह दी थी अबुल हसन मैं तुम्हारी मदद न कर सकी, लेकिन अभी लो सफर पूरा किया, अली को मस्जिद से बचा के ले आई। बस एक जुमला, रोइएगा बहुत, अली को मस्जिद से बचा के ले आई, लेकिन वो क्या करे जो करबला हमें दिलाए ज़ैनब या खड़ी है। शिवर सीने पर बैठा हुआ खंजर चला रहा है, आवाज देती है, ए अम्मा मेरा माँ आया मारा जा रहा है। हम सबको खिदमत दीन फातिमा ज़हरा की तौफीक इनायत फरमाए। खुदा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ज़ुहूर में ताजीम फरमाए, हमें उनके आवान और अंसार में करार दे। इस्लाम दुश्मन ताकतों को नीस तो नाबूद फरमाए, इस्लाम दुश्मन ताकतों को दलील खार ज़ुहूर फरमाए, इस्लाम दुश्मन ताकतों को इस दुनिया और उस दुनिया में दलील खार फरमाए, बल्कि हमें इस्लाम को सरबुलंद फरमाए। अमरीका और इसराइल और तमाम दुश्मनान इस्लाम को इस दुनिया से नीस तो नाबूद फरमाए। السميع العليم آمين يا رب العالمين.